الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد ان سیدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم تزوج الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية أخرى فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم خواجہ محمد عطر صاحب آپ لڑکی کی طرف سے وکیل ہیں ان کے والد بھی ہیں کہ آپ نے مسمات ایمن جو کہ آپ کی بیٹی ہیں ان کو مفتی محمد اسامہ صدیقی جو بیٹے محمد طاہر صدیقی مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کے ان کے نکاح کے اندر بیوز حق مار 10,000 روپے مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے پیش کیا مفتی اسامہ صاحب کیا آپ نے مسمات ایمن جو بیٹی ہے محمد عطر صاحب کی ان کو اپنے نکاح کے اندر بعوض حق مار 10,000 روپے مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے قبول کیا بارک اللہ علیکم محبوب الہی صاحب کی آپ نے مسمات جویریہ طاہر جو بیٹی ہے محمد طاہر صاحب کی ان کو محمد امیس جوید جو بیٹے جوید احمد صاحب کے ان کے نکاح کے اندر بعوض حق مار 1 تولہ سونا طلائی زیورات مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے پیش کیا محمد امیس کہ آپ نے مسمات جویریہ طاہر جو بیٹی ہے محمد طاہر صاحب کی ان کو اپنے نکاح کے اندر بعوض حق مار 1 تولہ سونا طلائی زیورات جو مؤجل ہے بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے قبول کیا بارک اللہ لک مبارک علیک و جمع بینکما فی خیر سہیل احمد صاحب لڑکی کی طرف سے وکیل ہے سہیل احمد صاحب کی آپ نے مسمات خنسہ جو بیٹی ہے محمد نعیم صاحب کی ان کو محمد سدیس جوید جو بیٹے ہیں جوید احمد صاحب کے ان کے نکاح میں بعوض حق مار 1 تولہ سونا طلائی زیورات مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے پیش کیا محمد سدیس صاحب کہ آپ نے مسمات خنسہ جو بیٹی ہے محمد نعیم صاحب کی ان کو اپنے نکاح کے اندر بعوض حق مار 1 تولہ سونا طلائی زیورات مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے قبول کیا بارک اللہ لک بارک علیک جمع بینکما فی خیر حافظ محمد بلال آپ محمد ساجد لڑکی کی طرف سے وکیل ہیں حافظ محمد ناصر صاحب کے آپ نے مسمات رمیشہ جو بیٹی ہے فرید احمد صاحب کی ان کو حافظ محمد صفوان جو بیٹے ہیں مولانا محمد شریف صاحب کے ان کے نکاح کے اندر بعوض حق مار 40,000 روپے غیر مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے پیش کیا
محمد صفان صاحب کہ آپ نے مسمات رومیشہ جو بیٹی ہیں فرید احمد صاحب کی ان کو اپنے نکاح کے اندر بعوض حق مار 40,000 پہ غیر مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے قبول کیا؟ بارک اللہ لکم بارک علیکم جمع بینکم. محمد ساجد جی آگے چل ٹھیک وہیں تشریف رہے. محمد ساجد صاحب کیا آپ نے مسمات سمرہ نوید جو بیٹی ہے نوید ستار مرحوم صاحب کی ان کو حافظ محمد بلال جو بیٹے ہیں مولانا محمد شریف صاحب کے ان کے نکاح کے اندر بعوض حق مار 40,000 پہ غیر مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے پیش کیا؟ محمد بلال صاحب کیا آپ نے مسمات سمرہ نوید جو بیٹی ہے نوید ستار مرحوم صاحب کی ان کو اپنے نکاح کے اندر بعوض حق مار 40,000 پہ غیر مؤجل بمطابق شریعت محمدی سامنے شریک گواہوں کے قبول کیا؟ بارک اللہ لکم بارک علیکم جمع بینکم. سبحان رب العال الوحاب الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اے کریم پروردگار ہم آپ کے عاجز مسکین فقیر محتاج گناہگار بندے ہیں, اللہ ہم سب کے حال پہ ترس کھا لیجئے. میرے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. میرے اللہ جن بچوں اور بچیوں کا نکاح ہوا اللہ اس نکاح کے اندر برکت رحمت نازل فرما, اپنے فضل اور کرم کا معاملہ فرما. میرے اللہ نکاح کی برکت سے دو خاندان آپس میں جڑ چکے ہیں, اللہ دلوں کے اندر الفت محبت پیدا فرما. میرے اللہ ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ زوجین کو آپس کے اندر وہ محبت وہ پیار وہ الفت عطا فرما جو آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ کو عطا فرمائی تھی. اللہ زوجین کو آپ اس کے اندر وہ محبت عطا فرما جو آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو عطا فرمائی. اللہ زوجین کو آپ اس کے اندر وہ محبت عطا فرما جو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدہ فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو عطا فرمائی. اللہ زوجین کو آپ اس میں وہ محبت عطا فرما جو آپ نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ام دردہ رضی اللہ تعالی انہا کو عطا فرمائی. میرے اللہ زوجین کو نیک اعمال کے اندر ایک دوسرے کا معاون بننے کی توفیق عطا فرما, ہمدردی خیر خواہی کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ زوجین کو ایک دوسرے کے حقوق پہچاننے کی توفیق عطا فرما, اللہ حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ ایک دوسرے کے شر اور فتنے سے حفاظت فرما. میرے اللہ والدین اپنے بچوں اور بچیوں کے بارے میں جتنی بھی نیک تمنائیں رکھتے ہیں اللہ ان ساری نیک تمناؤں کو پورا فرما. میرے اللہ ماں باپ کو بیٹیوں کے دکھوں سے محفوظ فرما, شادی شدہ بیٹیوں کے غموں سے محفوظ فرما. میرے اللہ پوری دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی مسلمان بہنوں اور بیٹیوں کی شادیاں ہو چکی ہیں اللہ انہیں اپنے اپنے گھر کے اندر خامدوں کی خوشیاں عطا فرما, اللہ بچوں کی خوشیاں عطا فرما, اللہ گھر بار کی خوشیاں عطا فرما, اللہ دلوں کی نیک مرادوں کو پورا فرما. اللہ جن گھروں کے اندر جوان بچے اور بچیاں ہیں ماں باپ کو فرض ادا کرنے آسان فرما. اللہ مناسب رشتوں کا انتظام فرما. اللہ بے داغ جوانیاں نصیب فرما, عفت و پاک دامنی والی نعمت عطا فرما. میرے اللہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما. اللہ سب کے کام کاروبار کے اندر ملازمت کے اندر برکت نازل فرما. اللہ قرض و مرضوں سے محفوظ فرما. میرے اللہ رجب المرجب کا مہینہ ہے, آپ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا سفر عطا کر کے بلندی عطا فرما دی. میرے اللہ اس وقت جتنے بھی حضرات ہیں اللہ ان کو بچوں کو مستورات کو مادی اور روحانی اعتبار سے عروج عطا فرما, اللہ بلندی عطا فرما, اللہ تنزلی سے محفوظ فرما. میرے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا, ہم سب کو بن مانگے عطا فرما. اللہ ہماری ان تمام تر دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اور طفیل شرف قبولیت عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.